پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے میرا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے بادشاہ حسین ہے یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی بنا حسین ہے میرا حسین ہے دین کی بنا حسین ہے بادشاہ حسین ہے خدا کے دی کلا خدا خدا کے دی کلا خدا ہر ابتدا کی ابتدا کرم کی انتہا حسین ہے میرا حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین چھپا ہوا خزانہ تھا کسی کو بھی پتا نہ تھا چھپا ہوا خزانہ تھا کسی کو بھی پتا نہ تھا خدا نہ تھا یہ میری کل خدائی ہے یہ میری کل خدائی ہے جن کے روبرو بنی وہ پانچواں گواہ حسین ہے میرا حسین ہے وہ پانچواں گواہ حسین ہے میرا حسین ہے وہ پانچواں گواہ بادشاہ حسین ہے کرے گا کون ہم سری کسی کی کیا مجال ہے جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے یہ ہو کوئی دوسرا حسین ہے میرا حسین ہے نہ کوئی دوسرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے فنا کے بعد بھی مجھے نئی آیات مل گئی عذاب سے سوال جب کیا گیا سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا حسین ہے میرا حسین ہے تو میں نے کہہ دیا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین